محبوب دی عزت عظمت کے کیڈو تا ودایو آ مولا محبوب دی عزت عظمت کے قرآن بیان کرے تو پیو جنجی آلہ سورت سیرت کے قرآن بیان کرے تو پیو جنجی آلہ سورت سیرت کے جنجی آئے اساں کے آئے ملو ہی کامل وکمل دین سچو جنجی آئے اساں کے آئے ملو ہی کامل اکمل دین سچو مدھ ساہ کھاں بھی تھا بھائیوں پیا ان دین جے سہنی دولت کے مدھ ساہ کھاں بھی تھا بھائیوں پیا ان دین جے سہنی دولت کے قرآن بیان کرے تو پیو جن جے آلہ سورت سیرت کے گمراہی وارے عالم میں اخلاق پیار محبت سان گمراہی وارے عالم میں اخلاق پیار محبت سان ہر پاسے پہنچایو آہے پری پیغام الہی وحدت کے ہر پاسے پہنچایو آپری پیغام الہی وحدت کے کیڈو تا ودھایو آ مولا محبوب جی عزت عظمت کے قرآن بیان کرے تو پیو جنجی آلہ سورت سیرت کے جو تاہا سراج منیر بنیو این بشر عظیم بشیر بنیو جو تاہا سراج منیر بنیو این بشر عظیم بشیر بنیو خود پان خدا افضل آکیو انسان جے شان فضیلت کے خود پان خدا خود پان خدا افضل آکیو انسان جے شان فضیلت کے کیڈو تا ودھایو آ مولا محبوب جے عزت عظمت کے معراج محمد مانیو آ جسمانی عرش معلی تے معراج محمد مانیو آ جسمانی عرش معلی تے جگ سارے ڈسی تسلیم کیو ان قرب کمال حقیقت کے جگ سارے ڈسی تسلیم کیو ان قرب کمال حقیقت کے کیڈو تا ودھایو آ مولا محبوب جی عزت عظمت کے جن بدعت کے آ اپنایو تن دوزخ واری واٹ وتی جن بدعت کے آ اپنایو تن دوزخ واری واٹ وتی پگدار جے پیرو کارن ای آ مانے ورتو جنت کے پگدار جے پیرو کارن ای آمانے ور تو جنت کے کیڈو تا ودھایو آ مولا محبوب جی عزت عظمت کے قرآن بیان کرے تو پیو جنجی آلہ سورت سیرت کے سب سوہنا نبی آہن لیکن منسوخ طریقہ تن جا تھیا سب سوہنا نبی آہن لیکن منسوخ طریقہ تن جا تھیا مقبول ترین بنایو رب خاتم جے ختم نبوت کے مقبول ترین بنایو رب خاتم
خاتم دے ختم نبوت کے گلزار چنا سارا حسنا سردار سچے جی کہڑی کندے رب پاک بلند آ فرمایو مدنی جے مان ائی مدد کے کیڈو تو ودا